لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، محترم بزرگوں، دوستوں اور ایمانی بھائیوں، آج جمعہ کے اس مبارک دن میں آپ کے شہر احمد آباد کی اس عظیم الشان نئی مسجد میں جمعہ کی نماز پڑھنے کا موقع مل رہا ہے، اور اس مناسبت سے آپ سے کچھ بات کرنے کا بھی اللہ تعالی نے موقع عنایت فرمایا ہے. مسجد مسلمانوں کے لیے ایسے ہے جیسے کسی جسم میں دل کی حیثیت ہوتی ہے. یہ مسلمانوں کا دھڑکتا دل ہے. مسلمانوں کے وجود کا محور اور اس کا مرکز مسجد ہے. جس طرح دل سے بلڈ کا سرکولیشن ہو رہا ہے اور اس کی ہم وقت حرکت سے زندگی قائم ہے، ویسے ہی مسجد کی آبادی سے ملت کی زندگی قائم ہے. مسجد ہے، نماز ہے، عبادت ہے، تعلق با اللہ ہے، سنت رسول اللہ ہے، تو امت زندہ ہے، ملت زندہ ہے، دین زندہ ہے. مسلمانوں کے درمیان سے مسجد ختم ہو جائے خدا نخواستہ، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہارٹ اٹیک ہو گیا، بلکہ ہارٹ فیل ہو گیا. اگر کسی جگہ مسجد نہیں بنا سکتے ہیں تو حکم ہے کہ گھروں کو مسجد بنا دو. قرآن پاک میں ذکر فرمایا گیا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہدایت دی گئی تھی کہ فرعون کے دور میں جب مسجدوں کی تعمیر نہیں ہو سکتی تھی کہ اپنی قوم سے کہہ دو کہ تم لوگ اپنے گھروں کو اس طرح بناؤ کہ قبلہ رخ ہو اور گھروں میں مسجد تعمیر کر دو. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنی اسرائیل کو یہ ہدایت فرمائی تھی، جس کے نتیجے میں ایک مسجد نہیں سینکڑوں ہزاروں مسجدیں بن گئی تھیں. ہر گھر مسجد کے قائم مقام میں تھا. تو اگر خدا نہ خواستہ کہیں ایسی صورتحال ہو تو اس وقت ہمارا وجود مسجد ہے، ہر چپے زمین مسجد ہے، فضا کا ہر حصہ مسجد ہے، آسمان و زمین میں مسجد ہی مسجد ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعلت لنا الارض مسجدا وطہورا، زمین ہمارے لیے مسجد بنا دی گئی ہے اور پاکی کا ذریعہ بھی بنا دی گئی ہے. مٹی سے تیمم بھی ہوتا ہے، اور یہی مٹی ہے کہ جس کے اوپر پاک ہو اور جائز جگہ ہو تو نماز پڑھی جا سکتی ہے، اور جہاں پر بھی لوگ نماز پڑھنا شروع کر دیں، دیوار ہو نہ ہو، فرش ہو نہ ہو، چھت ہو نہ ہو، وہ جگہ مسجد ہے. روئے زمین پر جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور حوا علیہ الصلوۃ والسلام کو جنت سے اتارا گیا تو سب سے پہلا کام جو انہوں نے انجام دیا، اور ضرور فرشتے نے ان کی مدد کی ہوگی اور اللہ تعالی کی طرف سے انتظامات ہوئے ہوں گے، وہ پہلا کام یہ تھا کہ مسجد تعمیر کی گئی. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارکا وہدی للعالمین،
سب سے پہلا گھر جو اللہ کے لیے تعمیر کیا گیا توحید کے مرکز کے طور پر بنایا گیا وہ مرکز تھا اور وہ مسجد تھی جو بکہ میں یہاں لفظ جو استعمال کیا گیا ہے وہ بکہ کا ہے اور بکہ اس سینٹر پلیس کو کہتے ہیں جو مکہ میں ہے مکہ مکرمہ شہر کا نام ہے اور جس جگہ کعبہ ہے اس کو بکہ کہا گیا ہے للذی ببکہ مبارکن وبدل للعالمین بابرکت گھر بنایا گیا اور تمام انسانوں کے لیے جنوں کے لیے تمام مخلوقات کے لیے اللہ نے اس کو بابرکت بنا دیا اس کو مرکز بنا دیا اور جن و انس کے لیے خاص طور پر اس کو ہدایت کی جگہ بنا دیا تو زمین پر سب سے پہلے مکے میں آبادی شروع ہوئی لوگوں میں یہ بات مشہور ہے جو ثابت نہیں ہے کہ آدم سری لنکا میں آئے ایک ہوائی بات ہے قصے اور کہانی کی بات جو صحیح بات ہے اور حدیث سے ثابت ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے آدم اور حوا کو سرزمین عرفات پہ اتارا تھا اور پھر شہر مکہ مکرمہ کے بیچ میں بکہ کے مقام پر انہوں نے اللہ کا مرکز اللہ کے لیے مسجد تعمیر فرمائی تھی تو اس دنیا کی آبادی کی ابتدا مسجد سے ہوئی ہے مسجد عبادت کا مرکز ہے اللہ کی اطاعت کا مرکز ہے اور چونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بات ارشاد فرمائی گئی کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری بندگی کریں جب بندگی کے لیے اطاعت کے لیے عبادت کے لیے جن و انس کو پیدا کیا گیا تو سب سے پہلی ضرورت یہ ہے کہ مرکز عبادت وجود میں لایا جائے اس لیے زمین پر قبل اس کے کہ کوئی تعمیر ہوتی کوئی مکان بنتا کوئی حویلی بنتی کسی بادشاہ کا محل بنتا ایک جھوپڑی تیار ہوتی اس سب سے پہلے جو عمل ہوا ہے وہ مسجد کے قیام کا عمل ہوا ہے اور چونکہ انسانیت کا آغاز اس سے ہوا اس لیے جتنے بھی پیغمبر آئے جتنے بھی نبی آتے رہے سب کا مرکز کعبہ رہا ہے چھوٹا سا ایک عرصہ ایسا گزرا ہے جس میں وقتی طور پر بیت المقدس کو قبلے کی حیثیت دے دی گئی تھی آزمائشی طور پر سورہ بقرہ میں دوسرے پارے کے شروع میں اس بات کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے کہ ہم نے وقتی طور پر اس قبلے کو آزمائش کے لیے متعین کیا تھا تقریباً 16 مہینے مدینہ منورہ میں 16 مہینے اور مکہ مکرمہ کے جو 13 سال گزرے ہیں ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا کہ آپ کعبے کے سامنے دروازے کے رخ پر کھڑے ہو کر اس طرح نماز پڑھتے تھے کہ آپ کا رخ شام کی طرف ہو جائے یعنی جو قبلہ ہے بیت المقدس اس کی طرف رخ ہو لیکن کعبے کی طرف پیٹ نہ ہو تو دونوں قبلوں کا رخ مکہ مکرمہ میں آپ فرماتے رہے اور جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو مدینہ منورہ مکہ کے نارتھ میں ہے اس لیے اب اس کے نارتھ میں سیریا ہے اور سیریا ہی کا ایک حصہ فلسطین ہے فلسطین کا ہی ایک شہر القدس ہے اور القدس میں بیت المقدس ہے تو اس کی طرف رخ جب آپ کرتے تھے تو نارتھ اور ویسٹ کی طرف رخ ہوتا تھا اس لیے مکہ کی طرف ہو ہی نہیں سکتا تھا مدینہ منورہ سے ممکن نہیں تھے اس لیے دو قبلے جمع نہیں ہو سکتے تھے پھر آپ اس کی طرف رخ کرتے رہے لیکن مسلسل آپ کے دل میں یہ ایک فکر رہی کہ کعبے کو قبلہ کب متعین کیا جائے گا یہ وقت کب ختم ہوگا جو آزمائش کے لیے ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد نرى تقلبك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ مسلسل نگاہیں اوپر اٹھا اٹھا کے دیکھ رہے ہیں کہ جبرائیل کب آئیں گے اور کب یہ پیغام لائیں گے
کہ اب صرف کعبے کی طرف رخ کیا جائے گا تو لیجئے یہ پیغام آ گیا، اب آپ کعبے کی طرف رخ کریں گے، سفر میں ہو حضر میں ہو، الا یہ کہ مجبوری ہو، کسی ایک رخ پر سفر ہو رہا ہو، اترا نہ جا سکتا ہو، تو پھر سواری پر بیٹھے بیٹھے نماز ادا کی جائے گی، فرض میں مجبوری کے وقت اور نفل میں اختیار کے ساتھ، کہ جس رخ پہ آپ جا رہے ہیں قبلہ آپ کی پیٹھ کی طرف ہے، کوئی حرج نہیں ہے، جس رخ پہ آپ جا رہے ہیں اسی رخ پر اپنی سواری پر بیٹھے ہوئے، پہلے اونٹ پر، گھوڑے پر، خچر پر بیٹھ کر لوگ اس رخ پر پڑھتے تھے، آج بس پر، ریل پر، جس سواری پر بھی آپ ہیں، اگر نفل پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ جس رخ پہ جا رہے ہیں اس رخ پہ آپ نفل پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، قرآن پاک میں اس کی صراحت فرما دی گئی ہے اور احادیث میں اس کی تفصیلات بیان فرما دی گئی ہیں. 13 سال کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی، اور جب آپ مدینہ منورہ کے محل قبا میں داخل ہوئے تو قبا میں ایک روایت یہ ہے کہ 4 دن رہے، ایک روایت یہ ہے کہ 14 دن رہے، اور ترجیح اسی کو حاصل ہے کہ آپ نے 14 دن وہاں گزارے، اور سب سے پہلا کام قبا کی بستی میں اتر کر سب سے پہلا کام یہ کیا کہ مسجد تعمیر فرمائی. اور مسجد کی تعمیر کا مسئلہ کیا تھا کہ بس کچھ اینٹیں لے لی گئیں اور کچھ مٹی کا گارا لیا گیا اور کچھ مٹی سے دیوار کو اوپر اٹھایا گیا اور کھجور کے تنوں سے ستون بنا دیے گئے اور ان پر پھر اس کھجور ہی کے تنوں کی لکڑی لگا دی گئی اور چھت ایسی جس میں اسخر کی گھاس اور کچھ کھجور کے پتیوں مٹی وغیرہ ملا کر اس کو ویسی چھت کے استعمال کر لیا گیا. تو اس طرح کی کچی سی ایک مسجد بنتی تھی، اس میں دیر بھی نہیں لگتی تھی، اور سارے لوگ جتنے بھی مسلمان ہوتے تھے سب کیونکہ رضا کار ہوتے تھے، سب والنٹیئرز ہوتے تھے، سب ورکرز ہوتے تھے، اس لیے وہاں یہ انتظار نہیں ہوتا تھا کہ مصری کون، مزدور کون، مسلمان، ہر مسلمان ایسا تھا کہ وہ آل راؤنڈر تھا، وہ مستری بھی تھا، وہ مزدور بھی تھا، وہ سپاہی بھی تھا، وہ فوجی بھی تھا، وہ عبادت کرنے والا بڑا نمازی بھی تھا، وہ امام بھی بنتا تھا، وہ خطیب بھی بن جاتا تھا. یہ ایک ایسی استعداد تھی جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم و تربیت کے نتیجے میں وجود میں آتی تھی کہ ہر مسلمان ایک ایسا والنٹیئر ہوتا تھا جو بہت سے ہنر رکھتا تھا، کیونکہ ہر کام کے لیے ہر وقت تیار رہتا تھا. سن 5 ہجری میں جب 3 میل کی خندق کھودنے کا مسئلہ درپیش تھا تو مزدوروں اور عام لوگوں کو کام نہیں سونپا گیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو اس اسٹیٹ کے سربراہ تھے، صدر جمہوریہ کہیے، وزیر اعظم کہیے، خلیفہ کہیے، امیر المسلمین کہیے، آپ سے لے کر ایک معمولی چپراسی تک، ایک معمولی چوکیدار تک، ایک معمولی مزدور تک، سب کے سب 3000 افراد، 3000 افراد نے 3 میل لمبی خندق کھودی، سب لگ گئے. مسجد جب بنائی جا رہی تھی ہجرت کے فوراً بعد، قبا کی مسجد بنی، جو لوگ تھے سب لگ گئے. پھر شہر کے اندر داخلہ ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت ابو ایوب انصاری کے مکان میں قیام ہوا اور مکان کے سامنے کے کھلیان کو آپ نے خریدا اور اس کے بعد مسجد کی تعمیر کا سلسلہ ہوا، شروع ہوا. مسجد کی انجینئرنگ، اس کا نقشہ، اس کی پلاننگ، اس کی صفوں کی تفصیل، اس کی دیواریں، اس کی چھت، ان سب کا نقشہ تیار کرنے والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اب انجینئر بھی تھے، اب ڈاکٹر بھی تھے، اب مینیجر بھی تھے، اب کمانڈر بھی تھے، آپ گورنر بھی تھے، بلکہ گورنروں کے سردار تھے. یہ سارے پہلو آپ کی ذات میں جمع تھے اور ایسی ہی تربیت آپ نے کی ابو بکر کی، عمر کی، عثمان کی، علی کی اور دیگر اصحاب کی، ایسی تربیت کہ انہیں جامعیت تھی، اپنے اپنے ہنر میں جو ہے ان کو حیثیت حاصل تھی سو حاصل تھی، اسپیشلائزیشن کا بھی موضوع تھا. فرمایا گیا اس امت کے بڑے امین ابو عبیدہ ابن الجراح ہیں. فرمایا گیا خالد ابن الولید اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے. فرمایا گیا ابی ابن کعب تم میں سب سے بہتر قرآن پاک کے فن کے ماہر ہیں.
فرمایا گیا کہ جو شخص بالکل شاداب تر و تازہ قرآن پڑھنا چاہے اس کو چاہیے کہ عبداللہ ابن مسعود کی قرآت کے مطابق پڑھے. یہ سرٹیفائی کیا جا رہا ہے, سرٹیفکیٹ دیے جا رہے ہیں. مدرسے میں جیسے سند دی جاتی ہے, کسی کالج میں یونیورسٹی میں سندیں دی جاتی ہیں, ایسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی بڑی سندیں دی ہیں اپنے بڑے بڑے صحابہ کو, جن کا بلند مقام ہے, جن کو ایک خاص حیثیت دی گئی ہے, جو حضور کی یونیورسٹی کے پروفیسر بنا دیے گئے, جن کو ذمہ داری تعلیم کی دی گئی, تربیت کی دی گئی, جن کو ذمہ داری فوجوں کی کمان کی دی گئی, جن کو ذمہ داری حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایڈوائزر ہونے کی دی گئی, یا جن کو ذمہ داری کسی ضلع کے ڈی ایم کی بننے کی دی گئی, ایس ایس پی بننے کی دی گئی, یا گورنر بنایا گیا, یہ ساری تربیت کن لوگوں کی ہوئی؟ جو کل بکریاں چرا رہے تھے, جو کل اونٹ چرا رہے تھے, جن کے تخیل میں بھی نہیں تھا کہ وہ دنیا بھر کو چیلنج کریں گے اور ایک عظیم شان مملکت کا قیام کریں گے, وہ اسے سوچ نہیں سکتے تھے, ان کے باپ دادا نے کبھی نہیں سوچا تھا. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انقلاب برپا کیا, مجھے بتانا یہ ہے کہ وہ سارا انقلاب مسجد سے برپا ہوا. مسجد, آج مسجد کا تصور یہ ہو گیا ہے کہ پانچ وقت کی نماز کے لیے مسجد ہوتی ہے, رمضان میں اعتکاف بھی ہو جاتا ہے, چند عبادتیں ہمارے ذہن میں ہیں اور وہ بھی بس تلاوت قرآن ہے, نفل ہے, اعتکاف ہے اور نماز ہے, کبھی کوئی ذکر بھی کر سکتا ہے, یہ مسجد کے اعمال ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد پارلیمنٹ تھی, سپریم کورٹ تھی, دارالافتاء تھی, فوجوں کی کمانڈنگ کی بنیادی ذہنی ٹریننگ کا سینٹر تھی, مسجد یونیورسٹی تھی, بچوں کے لیے مدرسہ بھی تھی, مسجد میں کلاسز لگتے تھے, مسجد میں مہمانوں کو ٹھہرایا جاتا تھا, یہاں تک کہ غیر مسلم مہمانوں کو بھی ٹھہرایا جاتا تھا, یہاں تک کہ کسی وقت مسجد جیل بھی بن جاتی تھی. سمامہ ابن اسال مسجد کے تھے, مسلمان فوج ان کو گرفتار کر کے لائی, اپنے علاقے کے سردار تھے, اور پھر ان کو مسجد نبوی کے ایک کھمبے میں باندھ دیا گیا, اذیت کے ساتھ نہیں, تکلیف کے ساتھ نہیں, کہ اسلام فنڈامنٹل رائٹس اور ہیومن رائٹس کا پورا خیال رکھتا ہے, کہ جس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے, جس کو روک لیا گیا ہے, اسے بھی اذیت نہ دی جائے, اس کو بھی اس طرح باندھا نہ جائے کہ اس کو تکلیف ہو, بس صرف روکنے کے لیے کہ وہ نکل نہ جائے, کہ سمامہ ابن اسال کو وہاں باندھ دیا گیا تھا. تین دن تک وہ مسجد نبوی میں بندھے رہے ہیں, کھول دیا جاتا ہے اس پنجے وغیرہ کے لیے, اور پھر وہ گرفتار رہتے ہیں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ کے جب نکلتے اور جاتے تو فرماتے کیف بک یا سمامہ, سمامہ کیا حال ہے؟ تو سمامہ کہتے ہیں کہ بس میں تو آپ کی خدمت میں ہوں, آپ اگر آرڈر دیں کہ میری جان لے لی جائے تو برحق ہے, آپ کو حق ہے, معاف کر دیں تو آپ کا بڑا کرم ہوگا. یہ بات ہوتی تھی جو احادیث میں جملہ نقل کیا گیا. حضور ان کو کھجور بھی کھلواتے تھے, دودھ بھی پلواتے تھے, جو انسان کی ضرورت ہے کھانے پینے کی وہ سب ہوتی تھی, اور وہ دیکھتے تھے کہ مسلمان نماز کیسے پڑھ رہے ہیں, مسلمانوں کی تعلیم کے حلقے کیسے لگ رہے ہیں, مسلمان ذکر کیسے کر رہے ہیں, مسلمان قرآن پاک کی تلاوت کی مشق کس طرح کر رہے ہیں, حضور کا سبق کیسے ہو رہا ہے, درس کیسے ہو رہا ہے, کیا کیا ہو رہا ہے, مسجد کے تمام اعمال. اور جب مسجد کے اعمال کی بات ہے تو ذہن میں یہ آپ کے رہنا چاہیے, آپ کا الگ سے کوئی مدرسہ نہیں تھا, الگ سے آپ کا کوئی کوٹ نہیں تھا, الگ سے آپ کا کوئی ٹریننگ کا سینٹر نہیں تھا, جو کچھ تھا مسجد تھی. اسی مسجد میں مشورہ, اسی مسجد میں فتویٰ, اسی مسجد میں فیصلہ, اسی مسجد میں کافروں کو بلانا بٹھانا, ان سے بات کرنا. اسی مسجد میں میں نے بتایا کہ ایک سردار کفار کو گرفتار کر کے رکھا بھی گیا, اور یہی مسجد تھی جس میں باہر کے حصے میں ایک چبوترا تھا جس کو صفہ کا
कहा जाता है, उस पर एक साहिबान था। वो तलबा का दारुल इकामा था, अंदर के हिस्से में नमाज पढ़ते थे और उसके बाद दारुल इकामे की हैसियत उस सुफ्फा को हासिल थी जिस पर एक साहिबान था और 70-80 तलबा आमतौर पर रहते थे। बस इतने आते थे जाते थे, आते थे और जाते थे, लेकिन जगह जो थी वो ऐसी थी कि 70-80 के लायक। ज्यादा हो गए तो मस्जिद के अंदर भी लेट गए, लेकिन अगर उतने ही हैं और कमोबेश हो रहे तो सुफ्फे नबवी पर आराम करते थे, वहीं उनका खाना होता था, वहीं उनकी रिहाइश होती थी। तो मस्जिद का ये जो नक्शा था, इस नक्शे के दायरे में उस तमाम काम जो मिल्ली काम कहलाते हैं, मिल्ली काम, काम कौमी काम सब होते थे। मस्जिद में बाजार नहीं लग सकता था, खरीद फरोख्त नहीं। मस्जिद में बिला वजह की शेर व शायरी नहीं, अशार पढ़े जाते थे, पढ़वाए जाते थे, लेकिन इस्लाम की खातिर। हजरत हसन को हुजूर खास तौर पर फरमाते थे कि हसन तुम शेर पढ़ो और काफिरों पर अपने अशार से वार करो, उनकी धज्जियां उड़ा दो, जिब्राइल तुम्हारी मदद करेंगे। तो मस्जिद में जबरदस्त तराने होते थे, तराने मरसिया खानी नहीं, वो अशार नहीं जो मरे हुए हैं या सिर्फ गाने की आवाज, अशार क्या थे जैसे तीरु नश्तर हो, उनकी चुभन काफिर महसूस करते थे। मस्जिद यहाँ तक के हंगामी मौकों पर मस्जिद में हॉस्पिटल मोबाइल क्लिनिक कायम हो जाती थी। हजरत साद इब्न मास जंग खंदक में जख्मी हुए, एक तीर उनके कोहनी के ऊपर वाले हिस्से में लगा जो जहर में बुझा हुआ था। उस जहर का असर ऊपर होते होते बगल तक, फिर सीने तक आया, वर्म हो गया, नीला पड़ गया। और अब उनके इलाज के लिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फैसला फरमाया कि एक खेमा, एक क्लिनिक की हैसियत से, एक वक्ती हॉस्पिटल की हैसियत से एक खेमा मस्जिद के आंगन में कायम कर दिया जाए और यहीं उनका इलाज होता रहे ताकि मैं देखता रहूं। इनके घर जाना तो मेरे लिए आसान नहीं है, इसलिए मस्जिद ही के एरिया में उनके लिए एक छोटा सा हॉस्पिटल कहिए, क्लिनिक कहिए, कायम कर दिया गया। और इस अस्पताल में जो इलाज करने वाली थी वो लेडी डॉक्टर थी, हजरत रुफैदा रजी अल्लाह तआला अन्हा। वो लेडी डॉक्टर थी, बड़ी माहिर थी, मशाक थी, जख्मों का इलाज वगैरह करना उनको आता था। और उस जमाने में तो जंगें होती थी तो खवातीन तीर भी उठाती थी, पानी भी पिलाती थी और मरम पट्टी भी करती थी। ये सारा काम खवातीन करती थी जो नर्सेज की और लेडी डॉक्टर की हैसियत से जंगों में शरीक होती थी। तो ये क्लिनिक मस्जिद में था और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वक्तन फोक्तन साद इब्न मुआज का हाल पूछते थे, देखते थे। यहां तक के जख्म फट गया, देखा गया कि उनके खेमे से खून बह रहा है। तो से लोग घबरा के क्या हुआ, तो देखो जाकर। तो जो लोग खेमे में दाखिल हुए थे, देखा कि साद इब्न मुआज का आखिरी वक्त है, जख्म फट गया, खून थल थल तेजी से बह रहा है और वो शहीद हो गए मस्जिद ही में। ये सब अमल मस्जिद में हुआ। ये सारी हदीसें वो जो इमाम बुखारी ने जिक्र की है, यानी ज़ईफ रिवायतें नहीं, ये सब पक्की ठक्की रिवायतें। यहां तक के इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ही फरमाते हैं कि मस्जिद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशी के उन खिलाड़ियों का खेल जो खंजर मारते थे, यानी वो भी जंगी हिकमत अमली या जंगी हिस्सा था कि बड़ी ताकत के साथ बहुत तेज किस्म का खंजर मारते थे, ऐसा कि सीने में लगे तो पीठ से निकल जाए, इतनी कुव्वत के साथ। आपको मालूम होगा कि वहशी जो थे हजरत हमजा को जंग उहद में उन्होंने खंजर ही से मारा था, और इतनी ताकत से मारा था कि एक तरफ दाखिल हुआ दूसरी तरफ से खंजर निकला। तो बड़ी महारत थी। अब वो अपना खेल दिखाते भी थे तो मस्जिद नबवी के आंगन में हबशा के लोगों के खंजर के खेल को दिखाने का अमल हुजूर ने करवाया। और आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा, तो ये जगह है,
عائشہ صدیقہ کو حضور نے کھیل دکھایا کہ پردہ گھر کا ہٹا دیا اور کاندھے پر وہ چہرہ رکھے ہوئے دیر تک کھیل دیکھتی رہی، حضور کھڑے رہے یہاں تک کہ کھیل ختم ہو گیا اور حضور نے فرمایا کہ بھائی ٹھیک ہے تم نے دیکھ لیا، جاؤ اب بیٹھو. یہ مسجد میں ہو رہا ہے، آج تصور کر سکتے ہیں؟ مسجد میں فوجی مشق، مسجد میں اسپتال، مسجد میں ایک سردار کی گرفتاری کے بعد اس کو روک کے رکھنا، 3 دن تک اس کے لیے مسجد کا ایک حصہ جیل بنا دیا گیا، اور پھر 3rd day حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطلقوا سماما، بھائی اب سماما کو چھوڑ دو، بندن ان کے کھول سماما کو کھول دیا گیا. سماما مسجد سے باہر گئے، جہاں جاتے ہوں گے استنجا وغیرہ کے لیے اس طرف گئے، ایک باغ میں چشمہ تھا، اس چشمے کے پانی سے نہائے دھوئے پھر مسجد واپس آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہاتھ دیا، کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. 3 دن جیل میں رہنے کے بعد اسلام ان کے دل میں بس گیا، ان کے دماغ میں رچ گیا، اور ان کو جب چھوڑ دیا گیا کہ وہ آزاد تھے، وہ چاہتے تو نش چلے جاتے جہاں سے پکڑ کے لائے گئے تھے، لیکن اب وہ حضور پاک علیہ السلام کے گرویدہ ہو چکے تھے، فرشتہ ہو چکے تھے، جو کچھ انہوں نے دیکھا تھا اس کا نتیجہ یہ تھا کہ ان کے دل میں اسلام بیٹھ چکا تھا. آج کی صورت حال یہ ہو گئی کہ ہم غیر مسلم کو مسجد میں آنے نہیں دیتے، تو وہ ہماری نماز نہیں دیکھتا، ذکر نہیں دیکھتا، تلاوت نہیں سنتا، ہماری نمازوں کی کیفیت کا نظارہ نہیں کر پاتا. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ دوری قائم رہتی ہے. جو ہمارا امتیاز ہے، سب سے بڑا امتیاز اعمال میں جو سب سے زیادہ مقبول عبادت ہے اور سب سے اہم اور سب سے افضل اور سب سے اعلیٰ، وہ نماز ہے. اور ہمارا اللہ کے ساتھ جو بندگی کا تعلق ہے، ہم نے بندگی کے اس تعلق کا اظہار ہی نہیں کیا. وہاں مشرکین آ رہے ہیں تو وہ دیکھ رہے ہیں، ان کو موقع دیا جا رہا ہے، وہ مسجد میں بٹھائے جا رہے ہیں اور مسجد میں کئی کئی دن ان کو روکا جا رہا ہے اس حالت میں کہ وہ ابھی کافر ہیں. یہ موقع انہیں دیا جاتا تھا، لیکن ہمارے یہاں یہ ماحول ختم ہو گیا ہے، بالخصوص بر صغیر ہند و پاک میں، امریکہ میں، یورپ میں لوگوں میں یہ احساس ہوا پڑھنے کے بعد، سیرت پڑھی تو ان کو خیال ہوا کہ ہم لوگ ایک ایسی چیز سے دور ہیں، محروم ہیں کہ جس کا استعمال کرنے سے بہت بڑی تبدیلی آ سکتی ہے. تو وہاں ہر جمعے کو خاص طور پر اور کبھی اتوار کو اہتمام کیا جاتا ہے کہ عیسائیوں کو، یہودیوں کو اور جو بھی غیر مسلم ہیں ان کو دعوت دی جاتی ہے کہ وہ مسجد آئیں، مسجد کا ماحول دیکھیں، نماز کا بھی نظارہ کریں، اور پھر ان کو چائے پلائی جاتی ہے، کھانا کھلایا جاتا ہے، ایک اچھا دوستانہ ماحول ہوتا ہے. اس کے اتنے اچھے اثرات ہیں، اس کا اتنا اچھا میسج جاتا ہے، کتنے لوگ اسی وجہ سے مسلمان ہوتے ہیں. تو اسلام کی جو رفتار یورپ میں ہے، امریکہ میں ہے، وہ انڈیا میں نہیں ہو پا رہی، اور یہاں کی اکثریت جو ہے وہ دعوت کے کام سے دور ہے، اور جو دعوت کا کام ہو رہا ہے وہ صرف مسلمانوں کے بیچ میں ہو رہا ہے. پوری انسانیت کے لیے دعوت اللہ کی طرف سے عطا کی گئی تھی، دین پوری انسانیت کے لیے، شریعت پوری انسانیت کے لیے، نبی پوری انسانیت کے لیے، اللہ سب کا اللہ، ہم نے محدود کر لیا، اور ہمارے اس محدود کرنے کے عمل سے پوری انسانیت محروم ہو رہی ہے، سب کو نقصان ہو رہا ہے، اور نفرتیں پیدا ہو رہی ہیں، اور غلط پروپیگنڈا ہو رہا ہے، میڈیا کا غلط استعمال ہو رہا ہے، اور مسلمانوں کو کس کس طرح پیش کیا جا رہا ہے، اور مسجد کے بارے میں کیا کیا دعوے کیے جا رہے ہیں. یہ سب اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ جو ہمیں کرنا چاہیے تھا وہ ہم نے نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے اس امت کا تعارف کرایا تو ان الفاظ میں کہ کن تم خیر امت اخرجت للناس، تم کو بہترین امت بنایا گیا ہے اس لیے کہ تمام انسانوں کے درمیان کام تمہیں سونپا گیا ہے، تمہیں برپا ہی کیا گیا ہے پوری انسانیت کے لیے. تو جس امت کا تعارف یہ ہے کہ وہ پوری انسانیت کے لیے ہے، وہ امت کیسے محدود ہو گئی ایک صوبے میں، ایک ضلع میں، ایک محلے میں، ایک حلقے میں، ایک جماعت میں، ایک فرقے میں. جب آپ نے سمٹنا شروع کیا تو مسئلہ پہنچا فرقوں تک، اور فرقے کے اندر حلقے بنے، حلقوں میں جماعتیں بنی، جماعتوں میں پھر مزید اور حصے بنے.
یہ سب اسی وجہ سے ہوا کہ انسانیت کا جو مشن تھا اسے فراموش کر دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کہا اور جا بجا خود اللہ نے براہ راست تعارف کرایا. نبی سے فرمایا کہ قل کہیے یا ایھا الناس اے تمام لوگوں انی رسول اللہ علیکم جمیعا میں اللہ کی طرف سے تم سب کے لیے بھیجا گیا ہوں اے تمام انسانوں میں رسول تم سب کا ہوں. اب مجھے بتائیے کہ یہ بات جو اللہ نبی سے کہہ رہا ہے کہ آپ سب کے سامنے کہیے کیا مسلمان یہ کہہ رہا ہے؟ مسلمان کہہ رہا ہے یہ بی جے پی کے دفتر میں جا کر؟ مسلمان کہہ رہا ہے یہ مندروں میں؟ مسلمان کہہ رہا ہے آر ایس ایس کے سینٹر میں؟ مسلمان یہ بات کہہ رہا ہے تمام غیر مسلموں سے, عیسائی ہو, یہودی ہو, جینی ہو, بدھسٹ ہو, کوئی بھی ہو؟ اگر کہہ رہا ہے تو ٹھیک, نہیں کہہ رہا ہے تو مسلمان اپنے مشن کو چھوڑ رہا ہے, مسلمان قرآن کے تقاضوں سے دور ہو رہا ہے, مسلمان نبی کے جو نبی کی طرف سے مطالبات ہیں ان کو ترک کر رہا ہے, مسلمان اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے گریز کر رہا ہے, مسلمان ذمہ داری سے فرار اختیار کر رہا ہے, مسلمان اپنے اصل کام سے دستبردار ہو رہا ہے. وہ جب ایسا ہو رہا ہے تو پھر امید لگانا کہ اللہ کرم ہی فرماتا رہے گا اور فضل ہی فرماتا رہے گا, اور اللہ میاں سے مانگنا کہ اللہ رحم فرما. اللہ کہتا ہے کام کرو, میں کہتا ہوں کہ اللہ بس رحم فرما دیجیے بغیر کام کے, کیونکہ اللہ نے کام یہ نہیں بتایا کہ صرف آپ اپنے درمیان پھرتے رہیے, اپنی بھی تقسیم کرتے رہیے, یہ بریلوی ہے اور یہ جناب دیوبندی ہے اور یہ سنی ہے اور یہ شیعہ ہے اور یہ مقلد ہے اور یہ غیر مقلد ہے اور یہ چنی ہے اور یہ چنا ہے, اور بس میں سنتا رہتا تھا پتہ نہیں کیا حقیقت ہے کہ یہ صورتی ہے یہ بلوچی ہے, یعنی اضلاع کی تقسیم اور خاندانوں کی تقسیم اور قبیلوں کی تقسیم, اور پھر اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی یہ شورا والا ہے اور یہ غیر شورا والا, بات کہاں کہاں گئی, اور یہ رکنے والی نہیں ہے. جب ٹوٹ شروع ہوتی ہے تو ٹوٹ ہوتی چلی جاتی ہے کہیں پر ختم نہیں ہوتی ہے. اور میں کیا جوان ہی امت کم امت واحد وانا ربکم فاعبدون, اے لوگوں یہ تمہاری امت ایک امت ہے اور میں رب ہوں میری بندگی. اور جب یہ بات کہی جاتی تھی کہ ایک امت ہے تو یاد رکھیے کہ امت رسول پوری انسانیت ہے, تمام جن, یا معشر الجن والانس, اے جنوں اے انسانوں, سب کو مخاطب کیا جا رہا ہے بغیر کسی تفریق کے, بغیر کسی امتیاز کے. جب تک مسلمان اس پوزیشن پہ واپس نہیں آئیں گے, خوب سن لیجئے صاف, کہ خیر امت نہیں بنیں گے, نہیں بنیں گے. خیر امت کے لیے شرط ہے کہ اخرجت للناس کی شرط اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہو. یہ امت خیر امت کب ہوگی؟ جب پوری انسانیت کے مشن کو اپنے ہاتھ میں لے. یہ امت اس وقت خیر امت ہوگی جب تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تم بھلائی کی بات کرو, بھلائی کی تلقین کرو, بھلائی کی دعوت دو, بھلائی کو پھیلاؤ, برائیوں سے روکو. جب اس کا دائرہ صرف محلے میں نہیں ہوگا, شہر میں نہیں ہوگا, صرف اپنی جماعت میں نہیں ہوگا, پوری انسانیت کے لیے ہوگا. آپ پورے گجرات میں مثلاً شراب خانے بند کروا رہے ہوں گے, جوئے کے اڈے ختم کروا رہے ہوں گے, عورتوں پر جو ظلم ہے, بچوں پر جو ظلم ہے, کمزوروں پر جو ظلم ہے اس کو ختم کروا رہے ہوں گے, بغیر کسی تفریق کے کہ یہ ہندو کا مسئلہ ہے یا مسلمان کا مسئلہ ہے. ہر انسان کا مسئلہ مسلمان کا مسئلہ ہے, ہر انسان کا مسئلہ. ایسی عجیب بات ہے کہ آج جو لوگ کافر و مشرک ہیں وہ تو ہر انسان کی بات کر رہے ہیں, وہ ہر انسان کے پاس جاتے ہیں, ووٹ مانگنے جاتے ہوں یا اپنی پالیسیاں لے کر جاتے ہوں, اپنے مینیفیسٹو سے متعارف کرانے جاتے ہوں, وہ ہر انسان تک پہنچ رہے ہیں, وہ جھگیوں جھوپڑیوں میں بھی جا رہے ہیں, اپنے مشن کے لیے جا رہے ہیں. اور جس امت کو یہ کام دیا گیا تھا پوری انسانیت کے لیے, اس امت نے اس کام کو کنہرے ڈال دیا اور صرف اپنے چھوٹے چھوٹے حلقوں میں چکر مار رہی. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس, رمضان کے مہینے میں یہ قرآن پاک اتارا گیا تمام انسانوں کے لیے گائیڈ بک کے طور پر. یہ صرف مسلمانوں کا قرآن کیسے ہو گیا؟ یہ صرف آپ کی ترابی کے لیے کیسے ہو گیا؟ اس قرآن پاک کو صرف آپ نے درجہ حفظ میں محدود کیسے کر دیا؟ یہ قرآن پاک صرف مدرسے میں سمٹ کر کیسے رہ گیا؟ اللہ تو قرآن کا تعارف یہ فرما رہا ہے کہ ہدی للناس, پوری انسانیت کے لیے ہدایت. جب آپ نے قرآن کو محدود کیا,
تو آپ کے قرآن پر تبصرے ہو رہے ہیں لا کالج میں، آرٹ کالج میں، سائنس فیکلٹی میں، یونیورسٹی اور کالجوں کے حالوں میں، کالا کوٹ اور کالی پینٹ پہننے والے وکیل اس پہ تبصرے کر رہے ہیں، ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے ججز تبصرے کر رہے ہیں، سپریم کورٹ اس کے خلاف فیصلہ دے رہا ہے، ہماری طرف سے شور ہے کہ ہمارے مسائل میں مداخلت کر رہے ہیں، یہ جھوٹا شور ہے، غلط شور ہے۔ آپ جب یہ کہتے ہیں تو وہیں سے غلطی شروع ہو جاتی، آپ کو کہنا یہ چاہیے تھا کہ آپ اپنے مسائل میں مداخلت کر رہے ہیں، آپ ایشور کے معاملے میں مداخلت کر رہے ہیں، آپ پرماتما کی بے عزتی کر رہے ہیں، آپ اللہ کے ساتھ غلط سلوک کر رہے ہیں۔ بات جو کہنی چاہیے تھی وہ پوری انسانیت سے متعلق ہوتی، بات وہ کہنی چاہیے تھی جس کا تعلق تمام لوگوں سے تھا، جب آپ نے اپنا اپنا کیا تو اللہ میاں نے اپنے اپنے حوالے کر دیا، جاؤ پھر جاؤ اپنے مسائل حل کرو، میں نہیں حل کرتا۔ فرمایا من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ و شرکا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کوئی سا بھی عمل کرے اس میں میرے ساتھ کسی اور کو بھی شریک کر دے تو میں اس کو اس کے حوالے کر دیتا ہوں، جا اپنے شریک سے لے، مجھ سے مت لے، مجھ سے لو لگانا بند کر، کیونکہ میرے یہاں شرکت چلتی نہیں بال برابر بھی۔ تو اب جو لوگ اس کے امیدوار ہیں کہ ان کو فیصلہ سپریم کورٹ سے ملے گا تو وہ شرک کر رہے ہیں، جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں انصاف ہائی کورٹ دے گا وہ شرک کر رہے ہیں۔ وہ آپ کی مجبوریاں ہیں، وہ ایک الگ بات ہے، وہ ایک دوسرا موضوع ہے، لیکن آپ جب فیصلہ اللہ سے لینے کے بجائے، نبی سے فیصلہ لینے کے بجائے امیدوار ہیں کہ مشرکوں اور کافروں کی جوتیوں کے نیچے سے آپ کو فیصلے ملیں گے، تو یہی وہ شرک ہے جس کو اللہ گوارہ نہیں کرتا، اور اسی وجہ سے مسلمانوں کو پیٹا جا رہا ہے۔ غیر مسلم نہیں پیٹ رہا ہے، اللہ پیٹ رہے ہیں، کیونکہ کوئی پتا درخت سے بغیر حکم الہی کے گر نہیں سکتا، کوئی ذرہ ہوا میں بغیر حکم الہی کے اڑ نہیں سکتا، جو ہو رہا ہے وہ اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے، اور اللہ کیوں یہ حکم دے رہا ہے؟ اس لیے کہ اللہ نے فرما دیا جب میرے ساتھ شرک کرو گے، کفر کرو گے، غلط روش اختیار کرو گے، میرے قانون کو جس طرح تسلیم کرنا چاہیے نہیں کرو گے، اس کی نشر و اشاعت کے لیے جو کام کرنا چاہیے نہیں کرو گے، پوری انسانیت کو یہ نہیں بتاؤ گے کہ یہ اللہ نے تمہارے لیے قانون دیا ہے، تمہارے لیے نبی بھیجا ہے، تمہارے لیے شریعت اتاری ہے، ہماری شریعت میں مداخلت، یا جھوٹ بولتے ہو، یہ جھوٹ بولتے ہو اور یہی سے لڑائی پیدا کرتے ہو، تمہارے باپ کی شریعت نہیں ہے، اللہ کی شریعت، اور اللہ سارے انسانوں کا اللہ ہے، وہ صرف تمہارے قبیلے کا، تمہارے خاندان کا، تمہاری جماعت کا اللہ نہیں ہے۔ پہلی قرآن شروع کرتے ہو تو الحمدللہ رب العالمین، یہاں سے نماز شروع ہوتی ہے، یہاں سے آپ کی تلاوت شروع ہوتی، یہاں سے قرآن شروع ہوتا ہے، اور اسی کا تھیا پاچا کر دیتے ہو، اسی کو توڑ دیتے ہو، اسی پر گل چلاتے ہو، اللہ کی عالمی ربوبیت کو ختم کر کے اللہ میاں کو گھروندوں میں بند کرتے ہو، اللہ میاں کو تم نے مسجدوں میں بند کر دیا، مدرسوں میں بند کر دیا، اور پھر کہتے ہو کہ اللہ ناراض ہے۔ جب وہ اپنا تعارف کرا رہا ہے میں رب العالمین ہوں، اور اپنے نبی کا تعارف کرا رہا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اے نبی ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، یہ کیوں نہیں معلوم مودی کو کہ محمد رحمت ہے ہمارے لیے، کیوں نہیں معلوم یوگی کو، یہ کیوں نہیں معلوم کسی سنت کو، کسی مہنت کو، کیوں نہیں معلوم کسی فادر کو، کسی پیٹریارک کو، کسی بشپ کو، کسی پوپ کو، کیوں نہیں معلوم؟ اس کا مجرم کون ہے؟ آپ ہو حافظ، آپ ہو ناظرہ خان، آپ ہو قرآن کے مسابقے کرنے والے اور قرآن کا نام لینے والے، آپ ہو اس کی سامانت کے ذمہ دار، آپ ہو اس جھنڈے کے علم بردار، لیکن آپ نے بتایا، پڑوس میں نہیں بتایا، آپ کے قریب وہ دکان جس سے چاول لیتے ہو، وہ دکان جس سے دہی لیتے ہو، گھی لیتے ہو، اس کو کبھی نہیں بتایا کہ لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے۔ اس کے بعد اللہ سے مدد کی باتیں کرتے ہو، مذاق کرتے ہو، آسمان کے فرشتے تمہارے مذاق سے متفق نہیں ہیں، اللہ رب العالمین ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، یہ دین العالمین، شریعت العالمین، پوری انسانیت کے لیے شریعت۔ تو جو ہمارا رویہ ہے، اس رویے نے ہمیں نقصان پہنچایا ہے، بات تلخ ہے لیکن حق تلخی زیادہ تر ہوتا ہے، حق کڑوا ہوتا ہے،
پر لوگ گوارا نہیں کر پاتے، اس لیے چوٹ لگتی ہے ان کے رواج پر، ان کے رسم پر، ان کے غلط تصورات پر، اور جب یہ بات ہوتی ہے تو کچھ ٹوٹتا ہے، ان کا کچھ ٹوٹتا ہے، اس وقت وہ چیختے ہیں، تلملاتے ہیں، لیکن کتنی چیخیں، کتنی تلملائیں، ادنا رعایت نہ اللہ کرتا ہے، نہ رسول اللہ کرتے ہیں، نہ فرشتے کرتے ہیں. وہاں جو حق ہے وہ سامنے آئے گا، ان کو جو مانے گا وہ صاحب حق ہوگا، جو نہیں مانے گا حق سے دور پھینک دیا جائے گا. تو مسجد کا یہ ہے پیغام. مسجد پوری انسانیت کے لیے، پھر یاد رکھیے، پہلا انسان جو ابا ہے یورپ والوں کا، امریکہ والوں کا، افریقہ والوں کا، سب کے سب اسی کی اولاد ہے آدم. پہلی ماں حوا، ساری انسانیت کا تعلق ان سے ہے. تو ایک خاندان، ایک خاندان، رنگ الگ ہوں، علاقے الگ ہوں، زبانیں الگ ہوں، خاندان ایک ہے. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے تمام انسانوں، سن لو کہ ہم نے تم کو ایک مرد سے اور ایک عورت سے پیدا کیا، مختلف قبیلوں میں، خاندانوں میں، برادریوں میں، صرف اور صرف اس لیے تقسیم کیا کہ تم ایک دوسرے کو پہچانو. تم میں سب سے زیادہ معزز وہ ہے جو سب سے زیادہ اللہ کا لحاظ کرنے والا، اللہ کا خوف رکھنے والا اور اللہ کے احکام کو ماننے والا ہے. یہ خطاب ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر خطاب فرماتے ہوئے فرمایا، الناس بنو آدم وآدم خلق من تراب لا فضل لعربی على عجمی ولا لابیض على اسود الا بالتقوى. اے لوگو، تمام انسان آدم کی اولاد ہیں. آدم کو مٹی سے وجود میں لایا گیا، کسی عربی کو کسی اجمی پر، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے. فوقیت کسی کو ملے گی تو تقوی کی بنیاد پر. یہ اعلانات کہاں چلے گئے بھائی؟ افسوس ہوتا ہے کہ مولوی کے ذہن سے بھی نکل گئے، امام کے ذہن سے، خطیب کے ذہن سے، بڑے بڑے ذمہ دار ان کے ذہن سے یہ باتیں نکل گئی ہیں، پھر وہ اپنے ہی حلقے میں پوری عمر کاٹ لیتے ہیں. اس لیے میری درخواست ہے، ایک بڑی شاندار مسجد ہے، یہاں غیر مسلموں کو ہفتے میں ایک مرتبہ بلایا کیجیے، اور ان کے سامنے اسلام کی سچی، فطری، حقیقی تعلیمات پیش کیجیے. اور اسلام کا جو حسین منظر ہے، یہ نماز اتنی حسین ہے، اتنی دلکش ہے، اتنی دلفریب ہے کہ واقعتاً اگر تمام افکار سے آزاد ہو کر، غیر جانبدار ہو کر کوئی غیر مسلم اسے دیکھتا ہے تو اس کا دل مچل جاتا ہے. وہ سوچتا ہے کہ ایسے ہی دین میں داخل ہونا چاہیے. آپ رکاوٹ بن جاتے ہیں، آپ رکاوٹ بن جاتے ہیں، حسد رکاوٹ بن جاتا ہے، ضد رکاوٹ بن جاتی ہے. اور ضد اس لیے کہ آپ کی ضد ہے. آپ نے ہر چیز کو کہا ہے میری، دین میرا، شریعت میری، قرآن میرا، اللہ کہہ رہا ہے سب کا، آپ کہتے ہیں میرا. اللہ کہتا ہے شریعت سب کی، آپ کہتے ہیں میری. یہی اب آپ کا جھگڑا اللہ میاں سے ہو رہا ہے، اللہ میاں سے ہو رہا ہے. تو اسی کا یہ نتیجہ ہے کہ اتنے بڑے بورڈ کے ذمہ داروں نے کیا کیا نہ کیا تین طلاق کے مسئلے میں، اور سپریم کورٹ نے اس کو ہوا میں اڑا دیا. یہاں تک کہ قرآن پاک کی وہ آیت سورہ بقرہ میں ہے جس میں الطلاق مرتان سے بات شروع کی گئی، کہ طلاق دو مرتبہ، پھر تیسری طلاق کا تذکرہ فرمایا گیا. قرآن میں فرمایا گیا کہ اپنے مرحلے گزار کر جو طلاق تیسری دی جائے گی تو اس کے بعد یہ ہوگا. آپ نے کیونکہ اس کو اس طرح پیش کیا کہ غیر مسلم سمجھ نہیں سکا، ججز سمجھ نہیں سکے، چیف جسٹس سمجھ نہیں سکا، اور اس نے جو کچھ سمجھا وہ جھگڑا سمجھا، اس لیے اس نے قرآن کی آیت منسوخ کر دی. اور آپ کہتے ہیں سپریم کورٹ جو فیصلہ کرے منظور ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. وہ قرآن کو منسوخ کر دے تو منظور ہے آپ کو؟ اس نے زنا کو جائز کر دیا تو منظور ہے؟ اس نے مرد و مرد اور عورت عورت کی گندی ناپاک شادی کو اور جنسی تعلق کو جائز کر دیا تو وہ جائز ہو گیا؟ آپ کا خدا ہے وہ، آپ کے مسائل وہاں سے حل ہوں گے. اللہ کہتا تھا کہ مسائل حل کرو میری بارگاہ میں.
قرآن سے حل کرو، حدیث سے حل کرو۔ ہم نے کہا نہیں، کورٹ سے کریں گے۔ تو اللہ میاں نے کہا مرو جا کر کورٹ کی جہنم میں جاؤ۔ یہ سب انجام ہے اس کے، اور بات بالکل صاف قرآن پاک میں جا بجا کہہ دی گئی ہے۔ ایک تو میری درخواست یہ ہے کہ رویہ بدلیے، پورے ملک کی مسجدوں میں دھڑلے سے غیر مسلموں کو جمعے کے دن یا جو دن بھی مناسب ہو بلائیے، اور ان کے سامنے اپنی نماز پیش کیجیے، ان کے سامنے تعارف اسلام کا پیش کیجیے، اور ان سے کہیے کہ تم بھی ایک باپ کی اولاد ہو، میں بھی اسی باپ کی اولاد ہوں، تمہاری اماں بھی ایک اور میری اماں بھی ایک، یہ سارے خاندان جو ہے جا کر آدم و حوا میں مل جاتے ہیں۔ انسانیت کا یہ سبق یاد دلائیے۔ پھر فرمایا رب ایک ہے، مالک ایک ہے، حاکم ایک، اسے سمجھائیے ان کی زبان میں۔ ایک تو کام یہ کرنا ہے، دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ ہر مدرسے کے ذمہ داروں سے میری عاجزانہ درخواست ہے، مدرسہ صرف 100 200 400 500 1000 طلبا کے لیے نہیں ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مدرسہ ایک ہاسپٹل کی طرح 24 گھنٹے کھلا رہتا تھا، جس طرح ہاسپٹل کی خدمت ہر وقت ہوتی، ایسے ہی آپ کی جو مسجد تھی، وہ مدرسہ بھی، وہ کالج بھی، وہ یونیورسٹی بھی، وہ جامعہ بھی، وہ دارالافتاء بھی، وہ پارلیمنٹ بھی، کیا کیا اس کی خصوصیات تھی۔ وہ مسجد کھلی رہتی تھی، لوگ رات میں آ جائیں، دن میں آ جائیں، 2 بجے آ جائیں، مسجد کا دروازہ تو تھا نہیں ایسا جہاں تالا لگا ہو، ہر وقت مسجد آباد ہے۔ مسجد میں چھوٹے کورس کے لیے کوئی 3 دن کے لیے آ رہا ہے، کوئی 1 سال کے لیے آ رہا ہے، کوئی لمبی مدت، کوئی خصوصی مخصوص مدت کے لیے، اور مسجد سے کہا جا رہا ہے کہ کمپلسری ایجوکیشن کا پلان جاری کیا جا رہا ہے، کوئی مسلمان دینی تعلیم سے محروم نہیں رہ سکتا، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، یہ اعلان ہو رہا ہے۔ جب کسی مسلمان کو جاہل رہنے کا جواز نہیں ہے، عالم کون بنے گا؟ وہ تو کچھ لوگ کافی ہیں، تھوڑے لوگ عالم بن جائیں کہ جن سے کسی ایک علاقے میں ایک ذمہ دار ہو جائے، مسئلہ بتانے والا، قرآن کی تفسیر کرنے والا، حدیث کی شرح کرنے والا، ایک محلے میں ایک بھی ہو تو کافی ہے۔ لیکن کوئی مسلمان، کوئی بھی رکشہ چلاتا ہو، ٹھیلا چلاتا ہو، خانچہ اٹھاتا ہو، ایک بھی اگر دین کی تعلیم سے واقف نہیں ہے تو سارے مسلمان گنہگار ہیں۔ تعلیم کو سب کے لیے عام ہونا ہے، یہ اعلان نبوی ہے اور یہ عمل نبوی ہے۔ 10 سال کے عرصے میں 10 لاکھ مربع میل میں کوئی بچہ، کوئی عورت، کوئی بوڑھا ایسا باقی نہیں رہا تھا جس تک اسلام کی تعلیم منتقل نہ کر دی گئی ہو۔ ایجوکیشن فار آل کا وہاں نعرہ نہیں تھا، عمل تھا۔ آج یہ کرنا ہے، اس کے لیے میرا یہ عرض کرنا ہے کہ مسجد میں ایک کورس ہفتے میں یا 15 دن میں وکیلوں کے لیے رکھا جائے۔ تعلیم کے نقطۂ نظر سے بتا رہا ہوں، قرآن کا کچھ درس، کچھ حدیثوں کا درس، کچھ فقہی ضروری مسائل بالخصوص ان سے متعلق ایک کورس مختصر سا ڈاکٹروں کے لیے ہو، کہ جو ہدایات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میڈیکل سائنس کے بارے میں دی ہیں، دواؤں کے بارے میں، احتیاط کے بارے میں حضور نے دی ہیں، اب ڈاکٹر بھی تھے، اور ہر حدیث کی کتاب میں ایک کتاب الطب یعنی میڈیکل سائنس کی بک ہوتی ہے، تو کبھی ڈاکٹروں کو بلایا جائے، ان کا 1 دن کا 2 دن کا کورس ہو، کبھی وکیلوں کو بلایا جائے، کبھی تاجروں کو بلایا جائے، اور ان کو قرآن پاک کی وہ آیتیں جو تجارت سے متعلق ہیں، کامرس سے متعلق ہیں، اور جو تجارتیں بزنس سے متعلق ہیں، مینجمنٹ سے متعلق ہیں، انہیں بتائی جائے، قرآن کے ذریعے ان کو ان کا کورس کرایا جائے۔ اسی طرح جن کی شادیاں ہونی ہیں، جو لڑکے ہیں ان کے لیے اور جو لڑکیاں ہیں ان کے لیے، انتظامات کرتے ہوئے ایک کتاب النکاح، ازدواجی زندگی کے اصول و ضوابط جو قرآن میں اور حدیثوں میں بیان کیے گئے ہیں، جن کی شادی 6 مہینے بعد ہونی ہے، سال بھر بعد ہونی ہے، 2-3 مہینے کے بعد بھی ہونی ہے، ان کا ایک شارٹ کورس کرایا جائے تاکہ وہ اسلامی نکاح والی اور ازدواجی زندگی سے واقف ہو جائے۔ جہالت میں شادیاں ہو رہی ہیں، اور قاضی صاحب کو بلاتے ہیں تو ایک رسمی قاضی صاحب پہنچتے ہیں اور قرآن کی آیتیں پڑھتے ہیں، کیسے میں نے بھائی تمہارا نکاح سلیمہ سے کر دیا، قبول کیا، تو بیچارہ آ کے بیٹھے ہی اسے ہاں قبول کیا، وہ جاہل آدمی یہ نہیں سمجھتا کہ تو کیا قبول کر رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے لڑکی کو قبول کرنا ہے، لڑکی کو قبول کر رہا ہے۔
ارے پہلے قرآن کو قبول کرنا ہے، حدیث کو قبول کرنا ہے، اسلامی نظام کو قبول کرنا ہے، اسلامی کانسٹیٹیوشن کو قبول کرنا ہے، لاز کو قبول کرنا ہے، خاص طور پر جو نکاح فیملی لائف سے متعلق چیزیں ہیں انہیں قبول کیا کہ نہیں، ظاہر ہے کہ اسے پتہ ہی نہیں. اب اگر وہ کہ میں نے قبول کیا تو جس چیز کا اس کو علم نہیں اس کو قبول کیسے کر رہا ہے؟ بوری میں ابھی یہ بوری قبول کی، وہ سمجھ رہا ہے کہ اس بوری میں چاول ہے اور اس بوری میں اپنے چوہے رکھ رکھے ہیں، تو وہ قبول کر کے لے گیا. تو اس لیے یہ ضروری ہے مدرسوں کی طرف سے انتظام ہو. مولانا حبیب صاحب نے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں، اللہ مزید برکت عطا فرمائے، ترقی عطا فرمائے. ان سے میں درخواست کر رہا ہوں کہ ایک کورس وکیلوں کا، ڈاکٹروں کا، انجینئروں کا، تاجروں کا، ملازمین کا، مینیجرز کا، پرنسپلس کا، جتنے بھی طبقات ہیں ان سب کا کورس کرائیے. ساتھ ہی ساتھ ایک کورس ڈسٹینس ایجوکیشن کا کورس شروع کر دیجئے، تاکہ آپ کے پاس اگر 1000 طلبہ ہیں تو اب اگلی مدت میں، ایک سال کی مدت میں 10,000، 20,000، 1,00,000 ہو جائے. ڈسٹینس ایجوکیشن، الیکٹرانک میڈیا کا استعمال کر کے تعلیم کو اتنا عام کیجئے کہ گھروں میں عورتیں یہاں اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے آپ سے پڑھ لیں، قرآن پڑھ لیں، تجوید سیکھ لیں، حدیثیں معلوم ہو جائیں، عربی کی کچھ گرامر ان کو معلوم ہو جائے، کچھ معلومات ہو جائے. آج کل مسلسل ہر شخص موبائل میں مشغول ہے اور گندی کہانیوں میں لگا ہوا ہے، فضول باتوں میں، اور اکثر و بیشتر فحاشی میں اور اولیانت میں الجھا ہوا ہے. اگر تمام مدارس کی طرف سے ایسے کورسز شروع کر دیے جائیں کہ اپنے اپنے موبائل سے ان کورسز کو لیا جا سکے، تو ہر ہر جگہ ہم قرآن کو عام کر دیں گے، حدیث کو پھیلا دیں گے، فقہی مسائل عام ہو جائیں گے، ہر شخص صحیح علم حاصل کر لے گا. تو وہ جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر مرد ہو یا عورت ہو علم کا ضروری حد تک علم کا حاصل کرنا فرض ہے، یہ بات ہو جائے گی. تو شادی کے سلسلے میں ایک چھوٹا سا کورس، اور اسی طرح مختلف جو طبقات ہیں ان کے چھوٹے چھوٹے کورسز علماء سے مرتب کروا لیے جائیں، اور پھر وہ کورسز ایک دن میں، دو دن میں، پانچ دن میں، جتنا وقت جو دے سکیں ان تک منتقل کر دیا جائے. تو انشاءاللہ ہمارے یہاں مسلم ڈاکٹر ہوگا، مسلم وکیل ہوگا، مسلم انجینئر ہوگا، مسلم بزنس مین ہوگا، مسلم مینیجر ہوگا. اس تک صحیح معلومات صحیح سرچشمے سے اور اعتماد کے ساتھ منتقل ہو جائیں گے. یہ مسجد پھر مسجد نبوی کا ایک چھوٹا سا نمونہ بن جائے گی، صفحہ نبوی کا ایک نمونہ بن جائے گی کہ 24 گھنٹے بس یہاں سلسلہ درس کا، تعلیم کا، تربیت کا، اصلاح کا، مشورے کا چل رہا ہے. کوئی فتوا لینے آ رہا ہے، کوئی اپنے مقدمے کا مسئلہ حل کروانے آ رہا ہے، کسی بھی مسئلے کے لیے آ رہا ہے، تو یہ مرکز ہے، یہ سینٹر ہے جہاں ہر خدمت ملے گی جس کا تعلق اسلام سے ہے. میں نے وقت زیادہ لے لیا، اور میں یہ درخواست کرتا ہوں تمام مسجد والوں سے کہ وقت بالکل طے ہونا چاہیے، آگے پیچھے نہیں. 1:30 بجے تک اگر بیان ہونا ہے تو صرف 1:30 بجے تک ہونا چاہیے. مجھے بتایا گیا کہ یہاں اس طرح کا بھی اصول طے نہیں ہے، مقرر پر چھوڑ دیا جاتا ہے. بہرحال یہ بہتر نہیں ہے، لیکن کچھ ضروری باتیں ایسی تھیں کہ میں چاہتا ہوں کہ وہ شروع ہو جائے. اور کیونکہ مولانا اور آپ سب لوگ عملی ہیں، آپ ایکٹیو ہیں، آپ سرگرم ہیں، آپ والنٹیئرز ہیں، آپ کے اندر وہ چیز محسوس ہو رہی ہے، اس لیے میری درخواست ہے کہ اب اس کو ایسا ملٹی پلائی کاموں کا مرکز بنا دیں کہ معلوم ہو کہ صاحب ہر جگہ پورے گجرات میں یہاں سے علم پھیل رہا ہے، اور پھر پورے ملک میں پھیل رہا ہے. اور بلکہ اگر آپ الیکٹرانک کورسز شروع کر دیں گے تو آپ کے طلبہ امریکہ میں ہوں گے، یوروپ میں ہوں گے، ہر جگہ آپ کی کلاسز چلیں گے، لاکھوں طلبہ داخل ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ یہ علم بہت عام ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کو. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اب آپ کو کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں، اب آپ اپنے موبائل میں اپنی پسندیدہ تلاوت، مکمل قرآن پاک، نعتیں، ہم اور نظمیں، اسلامی و قدرتی مناظر یہاں سے ڈاؤن لوڈ کروائیں. سیدار فاروق بھائی سائیکل والے، تھدر میاں کی مسجد کے نیچے، دریا پور. فون نمبر ہے 58243 71654.